बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। जी, हमने कर ली है ईद की शॉपिंग की शुरुआत। आप सुनाइए, आपका क्या हाल है और कहाँ तक पहुँची आपकी शॉपिंग और किस तरह से आपने शॉपिंग की। आजकल की जो सिचुएशन है उसके मुताबिक शॉपिंग का सोचना और शॉपिंग पे जाना काफ़ी मुश्किल काम है। मैं तो बहुत अरसे बाद निकली थी घर से शॉपिंग के लिए। मुझे बहुत मुश्किल पेश आ रही थी। कहाँ कहाँ पे मुश्किल पेश आ रही थी मैं आपको साथ साथ बताती जाऊंगी। जी, ये हमने विज़िट किया है मिनीसो। ये न्यू लॉन्च हुई है यहाँ पे इनकी आउटलेट। माशाल्लाह अच्छी है, बहुत अच्छी है। कुछ शॉपिंग भी की है यहाँ से, वो भी दिखाऊंगे इंशाल्लाह अज़ीज़ किसी व्लॉग में। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें तो ऐसी होती हैं हर जगह पे। यहाँ पे ही क्या, कोई भी ऐसा स्टोर जिसको हम रेगुलरली विज़िट करते हैं तो इसीलिए विज़िट करते हैं कि वहाँ पे हमारी ज़रूरत की कुछ चीज़ें होती हैं जो हम रूटीन में यूज़ कर रहे होते हैं। हमें मसला उस वक्त नहीं होता, जो चीज़ हमने पहले यूज़ की है वो हम लें, वो तो हम बहुत जल्दी और बहुत आसानी से ले लेते हैं क्योंकि हमें पता होता है ये हमारी ज़रूरत की है और ये हमें सूट करती है और ये हमारे लिए अच्छी है, इससे हम कोई फ़ायदा उठा सकते हैं और चुप करके ले लेते हैं। मसला उस वक्त होता है जब हमने कोई न्यू प्रोडक्ट, कोई न्यू चीज़, कोई न्यू आइटम ट्राई करना होता है। चाहे जैसे इलेक्ट्रिक की कोई चीज़ अगर हमने ख़रीदनी होगी तो उसके लिए हमें काफ़ी सोच विचार करनी पड़ती है। ये और बात है कि उसका तो पता इस्तेमाल के बाद ही चलता है। और ये बेटी को ग्लासेस कुछ पसंद आ रहे थे तो वो देखे हैं और लिया है उसने माशाल्लाह। और ख़ास तौर पे स्किन केयर की जो चीज़ें होती हैं उसके लिए मैं एक मशवरा देना चाहूँगी। अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर अमल कीजिए और करना भी चाहिए। वो हमारे लिए इकोनॉमिकली भी पड़ता है। जब भी हम स्किन के लिए कोई न्यू प्रोडक्ट इस्तेमाल करना चाहें या उसको ख़रीदना चाहें तो हम कोशिश करें कि उसकी सबसे जो छोटी पैकिंग है वो लें, क्योंकि हमें नहीं पता वो हमारे लिए किस कदर अच्छी होगी, बेनिफिशियल है या नहीं है। वो तो इस्तेमाल करने के बाद ही पता चलेगा ना। और इस्तेमाल करने के बाद अगर वो हमें सूट करती है तो वेल एंड गुड, हमारे पास चॉइस है, हम उसकी बड़ी पैकिंग भी ले सकते हैं। लेकिन अगर वो चीज़, वो प्रोडक्ट हमारे स्किन पे या हमारी सेहत के लिए अच्छी नहीं है तो फिर तो हमें डेफिनेटली उसको ज़ाया ही करना है। तो क्यों ना छोटी से छोटी क्वांटिटी जो है वो ज़ाया करें। वैसे तो कुछ भी कॉस्मेटिक्स में तो कुछ भी ख़रीद के ज़ाया करना जो है ना वो इतना ईजी नहीं होता, कुछ भी इतना सस्ता नहीं होता। मेरी साथ एक होती थी फ्रेंड, वो अक्सर कहा करती थी कि म्यारी और सस्ता एक जगह पे नहीं मिलता। यानी म्यारी चीज़ और सस्ती चीज़ एक जगह पे नहीं मिलती। या तो आपको प्राइस पे कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा या आपको क्वालिटी पे कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। हमेशा ही पे करना पड़ता है। और ज़िंदगी की बाकी मामलात में भी देख लीजिए, हम हर चीज़ को पे करते हैं। चाहे किसी के साथ अच्छा अखलाक है, चाहे किसी की मदद है, चाहे किसी से हमें मदद लेनी है या किसी को मशवरा देना है, हम हर चीज़ में पे करते हैं। और पे करके जो चीज़ ली जाती है ना वही सुकून देती है। बाज़ औक़ात मुफ्त में मिली हुई चीज़ों की तो हमें कदर भी नहीं होती और हमें अंदाज़ा भी नहीं होता। इवन कि हम अपने पैदा करने वाले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का भी उस तरह से शुक्र अदा नहीं करते जिस तरह से करने का हक़ है। और हम अपने हाथों से या अपनी मेहनत से, हालांकि वो भी अल्लाह ताला की देन होती है। अगर हमें अल्लाह ताला ने इस काबिल बनाया है कि हम मेहनत कर सकें, हमें सेहत दी है, हमें अक्ल दी है, अल्लाह हमें दीवाना भी तो पैदा कर सकता था गलियों में फिरते मारे मारे। तो अल्लाह ताला की जितनी भी ब्लेसिंग्स हैं हम उनका जितना भी शुक्र अदा करें वो कम है कि अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर इतनी रहमतें नाज़िल फरमाई हैं। और यकीन कीजिए हमें उनका इदराक भी नहीं है, हमें पता भी नहीं है। तो जब हमें यही पता नहीं है कि अल्लाह ताला की हमारे ऊपर रहमतें क्या क्या हैं तो हम अल्लाह ताला का शुक्र कैसे अदा कर सकते हैं। देखिए, हमारे जिस्म का, हमारी बॉडी का, हमारे माइंड का जो इंटरनल सिस्टम है अभी तक बहुत कुछ तो उसमें डिस्कवर होना भी बाकी है। आए दिन साइंस नई नई चीज़ें डिस्कवर करती है, बताती है, साइंस से हमें पता चलता है। लेकिन वो सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो हमारी पैदाइश के वक्त ही हमारे अंदर रखी हुई हैं जिनको हम इस्तेमाल भी कर रहे हैं। लेकिन हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं करते क्योंकि हमें उनका इदराक नहीं है। चलें, यहाँ तक तो बात समझ में आती है कि हमें पता ही नहीं है अगर हमारे अंदर कोई ऐसा सिस्टम काम कर रहा है जिसका हमें नहीं पता। लेकिन व्यूअर्स सोचिएगा, जिन चीज़ों का हमें पता है कि अल्लाह ताला ने हमें ये नेमतें अता की हैं, क्या हम उनका शुक्र अदा करते हैं? कितना शुक्र अदा करते हैं? ज़ुबान से शुक्र अदा करते हैं या अमल से शुक्र अदा करते हैं? हम अपनी ज़िंदगी में अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों में से कितने लोगों को शरीक करते हैं? हम अल्लाह ताला की नेमतों का अमलन शुक्र कितना करते हैं?
ہمیں تو بہت کم باتوں میں بھی شکر ادا کرنے کا، یعنی لفظوں میں بھی الحمدللہ کہنے کا بہت کم موقع ملتا ہے، یا بہت کم ہم ٹائم نکالتے ہیں. موقع نہیں، ٹائم نہیں ہوتا. ہم نے لائف کو پتہ نہیں کیا سمجھ لیا ہے، جیسے سدا یہاں جینا ہے، یہیں پہ مضبوط کلے بنا لینے، اور ایسے کلے جو موت کو باہر ہی روک لیں گے. ایسا نہیں ہونے والا، موت کو تو آخر آنا ہے. جی جناب، یہ سب کچھ بات کرنے کا مطلب یہ تھا کہ عید ہے، جیسے میرا دل کر رہا ہے شاپنگ کو، میرے بچوں کا دل کر رہا ہے، آپ کا دل کر رہا ہے، یقیناً ان لوگوں کا بھی دل کر رہا ہوگا جن کے آج کل بالکل روزگار ختم ہو گئے ہیں اور وہ سفید پوشی کی وجہ سے چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہاتھ پھیلانے والے کبھی بھوکے نہیں سوتے. یہ جو فقیر ہوتے ہیں نا، میں استغفر اللہ، یہ بھی کوئی آسان کام نہیں ہے، لیکن میں جو پروفیشنل ہیں اور وہ صحت مند ہیں، وہ ٹھیک ٹھاک ہیں، لیکن پھر بھی وہ مانگ مانگ کے ایون بندے کو ذلیل کر دیتے ہیں جب وہ مانگ رہے ہوتے ہیں. سم ٹائم ان سے ضد چاہ کے ان کو دینا پڑتا ہے، ہمارا دل نہیں ہوتا ان کو دینے کا. یقین کیجئے میرے ساتھ تو ہوتا ہے ایسا نا، کہ ان کی جسمانی حالت اور وہ ان کی ضد بالکل بھی ایسی نہیں ہوتی کہ ان کو دیا جائے اور وہ فی سبیل اللہ کر کے سوچ کے دیا جائے. تو آج کل جو ہے اپنے رشتہ داروں میں، اپنے دوستوں میں، بعض ہمارے دوست، ہمارے فیملی ریلیشنز والے، کیا کہنا چاہیے، فیملی فرینڈس جو ہوتے ہیں، ان میں سے بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ان کا روزگار نہیں ہے. تو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنا تھوڑا سا، ہماری بھی اگر لمیٹڈ انکم ہے تو ہم اپنا تھوڑا سا سٹینڈرڈ کم کر لیں. انسان کا سٹینڈرڈ تو مٹی ہے اگر ہم سمجھ سکیں تو، لیکن ہم اس بات کو نہیں سمجھتے. جب ہم شاپنگ کرنے جاتے ہیں تو خاص طور پہ ہم اعلیٰ سے اعلیٰ چیز کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں. اگر ہم تھوڑا سا کمپرومائز کر لیں اور ان لوگوں کو بھی اپنی عید کی شاپنگ میں شامل کر لیں جو یہ سب کچھ افورڈ نہیں کر سکتے، تو یقین کیجئے ہمیں روحانی اور اندرونی طور پہ اس قدر خوشی محسوس ہوگی، جو میرا خیال ہے دنیا کے بڑے سے بڑا برانڈ پہننے سے بھی ہمیں وہ خوشی محسوس نہیں ہو سکتی. اور یہ محسوس کرنے والی چیز ہے، نظر آنے والی چیز نہیں ہے، محسوس کرنے والی چیز ہے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے سوال کیا تھا کہ انسان کی قیمت کیسے لگائی جائے، کہ کیسے پتہ چلے کہ کوئی انسان کتنا قیمتی ہے. تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ انسان کی قیمت اس کے احساس سے لگائی جاتی ہے. جس کے اندر جتنا احساس زیادہ ہوتا ہے دوسروں کا، وہ اتنا ہی قیمتی انسان ہے. اور اس بات کو تھوڑا سا ہم سوچ کے دیکھیں، جو انسان دوسروں کا احساس ہی نہیں کرتا، چاہے وہ کروڑ پتی ہے، چاہے اس کے پاس جتنی بھی نعمتیں ہیں، چاہے اس کے پاس جتنی بھی طاقت ہے، اس نے کسی ڈوبتے کو نہیں بچانا، اس نے کسی مرتے ہوئے کو نہیں بچانا، اس نے کسی بھوکے کو نہیں کھلانا، اس نے کسی ننگے کو نہیں پہنانا، اس نے کسی کا درد نہیں بانٹنا، اس نے کسی پہ رحم نہیں کرنا. یعنی وہ احساس سے خالی، احساس سے عاری انسان ہے. تو سوچئے کسی کے لیے بھی وہ کتنا ویلیویبل ہو سکتا ہے، کسی کے کتنا کام آ سکتا ہے. تو جتنی بھی پازیٹیو چیزیں ہیں وہ ہمیں اپنے اندر تلاش کرنی چاہیے، اور جتنی بھی نیگیٹیو چیزیں ہیں وہ بھی ہمیں اپنے اندر ہی تلاش کرنی چاہیے. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جو ہم باتیں کر رہے ہیں ان میں سے ہم عمل کتنی باتوں پر کرتے ہیں. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم نیگیٹیوٹی ہمیشہ دوسروں کے اندر دیکھتے ہیں اور خود کو پازیٹیو سمجھ رہے ہوتے ہیں، اور یہیں پہ ہم مار کھا رہے ہوتے ہیں. اور ایسا کرنے سے ہی ہمیں سدھرنے کا موقع ہی نہیں ملتا، کیونکہ سدھرتی ہمیشہ وہ چیز ہے جو بگڑی ہوئی ہوتی ہے. اور جب ہم اپنی بگڑی ہوئی عادتوں کا ادراک ہی نہیں کریں گے، ہم خود کو دیکھیں گے ہی نہیں، سوچیں گے ہی نہیں کہ ہم کہاں پہ غلط ہیں، یا اگر سوچ بھی لیں گے تو مانیں گے ہی نہیں کہ ہم یہاں پہ غلط ہیں، ہمیں اس کو صحیح کرنا ہے. تو جب ماننا ہی نہیں ہے تو صحیح کرنے کی نوبت کہاں پہ آئے گی. تو یہ بہت ضروری ہے کہ سب سے پہلے ہم اپنا جائزہ لیں، اپنے رویے کا جائزہ لیں کہ ہماری وجہ سے کس کو کتنی تکلیف ہو رہی ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی سے مذاق میں بھی کوئی ایسی بات کر لیتے ہیں جس کا اگلے بندے کو دکھ ہوا ہو. یقین کیجئے وہ بھی پنچ کرتی رہتی ہے، اس کی بھی تکلیف ہوتی رہتی ہے. تو سوری کرنے میں دیر نہ کیجئے، دوسروں کے دلوں کو مت دکھائیے. اور عید کے اس مبارک موقع پر جہاں پہ ہم نے اتنے بڑے بڑے خرچے کرنے ہیں، تو کیوں نہ ان میں سے کچھ نہ کچھ جتنی ہمیں اللہ سعادت دے دے، ہم ان کو بھی شامل کر لیں جو یہ سب کچھ نہیں خرید سکتے، جو اپنے بچوں کو نیا جوڑا نہیں لے کے دے سکتے. اچھا، کچھ لوگوں کے پاس تو پرانے کپڑے بھی اس حالت میں ہوتے ہیں کہ وہ دوبارہ ان کو دھو کے عید پہ پہن سکیں. اور یقین کیجیے پچھلی عید پہ ہم نے ایسے ہی کیا تھا. میں نے اور میری بیٹی نے ایون ہم نے بالکل بھی شاپنگ نہیں کی تھی. اس وقت بہت زیادہ وبا کا زور تھا کہہ لیں، یا ابھی ابتدا تھی. میں تو ابھی باہر گئی ہوں نا، اس وقت سے، مارچ سے، جب سے لاک ڈاؤن ہوا ہے، میں نہیں گئی تھی کبھی بھی شاپنگ کے لیے. تو ہم نے وہی یوز کر لیے تھے، وہ اس قابل تھے کہ یوز کیے جا سکتے تھے. لیکن یقین کیجئے ایسے لوگوں کو میں جانتی ہوں جن کے تو پرانے کپڑے بھی اس قابل نہیں ہوتے کہ ان کو دھو کے یوز کیا جا سکے. تو کوشش کیجئے اپنی لگژریس لائف کو تھوڑا سا کم کر لیں
اور دوسروں کے کام آ جائیں، یقین کیجئے یہ بات ہمیں دنیا میں ہی نہیں آخرت میں بھی بہت فائدہ دے گی۔ اور ہمیشہ نیت کو کھینچ کر اللہ کے لیے کریں۔ اپنی نیت کا مقصد یہ نہ بنائیں کہ کوئی ہمیں اچھا کہے گا، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم سے ہمارا رب راضی ہو جائے اور اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اجازت چاہوں گی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔